سور کا ماحول وہ منظر ہی الگ ہے، وہ سور کا ماحول وہ منظر ہی الگ ہے، وہ سور کا ماحول وہ منظر ہی الگ ہے، وہ سانپ وہ مکڑی وہ کبوتر ہی الگ ہے، وہ سانپ وہ مکڑی وہ کبوتر ہی الگ ہے، تعداد ہزاروں میں مخالف ہیں جو، لیکن تعداد ہزاروں میں مخالف ہیں جو، لیکن تعداد ہزاروں میں مخالف ہیں جو، لیکن وہ 313 وہ 72 ہی الگ ہے، وہ 313 وہ 72 ہی الگ ہے، وہ سانپ وہ مکڑی وہ کبوتر ہی الگ ہے، وہ سانپ وہ مکڑی وہ کبوتر ہی الگ ہے، اور ملتے ہیں کہاں برکتوں والے وہ نوالے، ملتے ہیں کہاں برکتوں والے وہ نوالے، ملتے ہیں کہاں برکتوں والے وہ نوالے، کونین کے سردار کا دستر ہی الگ ہے، کونین کے سردار کا دستر ہی الگ ہے، وہ سانپ وہ مکڑی وہ کبوتر ہی الگ ہے، وہ سور کا ماحول وہ منظر ہی الگ ہے، وہ سانپ وہ مکڑی وہ کبوتر ہی الگ ہے، اور ہجرت کی ہے شب اور بلندی پہ ہے قسمت، ہجرت کی ہے شب اور بلندی پہ ہے قسمت، ہجرت کی ہے شب اور بلندی پہ ہے قسمت، سوئے ہیں علی جس پہ وہ بستر ہی الگ ہے، وہ سانپ وہ مکڑی وہ کبوتر ہی الگ ہے، وہ سانپ وہ مکڑی وہ کبوتر ہی الگ ہے، وہ سانپ وہ مکڑی وہ کبوتر ہی الگ ہے، وہ سور کا ماحول وہ منظر ہی الگ ہے، وہ سانپ وہ مکڑی وہ کبوتر ہی الگ ہے، یاقوت ہو نیلم ہو زمرد بھی ہو لیکن، یاقوت ہو نیلم ہو زمرد بھی ہو لیکن، یاقوت ہو نیلم ہو زمرد بھی ہو لیکن، آقا کی شکم پہ بندہ پتھر ہی الگ ہے، وہ سانپ وہ مکڑی وہ کبوتر ہی الگ ہے، وہ سور کا ماحول وہ منظر ہی الگ ہے، وہ سانپ وہ مکڑی وہ کبوتر ہی الگ ہے۔